बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने एक अहम ओहदे पर तैनाती करके अचानक उनको हटा दिया और उनकी जगह पर नए रहनुमा को तैनात किया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और बिजली की तकसीम कार कंपनियों में FIA के नुमाइंदों को भर्ती करने का एक मंसूबा सामने आया है हुकूमत का, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और अहम मुकामात नवाज शरीफ और दीगर लोगों के नाम मंसूब करने, अहम मुकामात को नवाज शरीफ वगैरह के नाम से मंसूब करने के ख़िलाफ़ इस इक़दाम को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा, बहुत अहम इशू है इस वक्त पाकिस्तान का पानी की किल्लत। और पानी की किल्लत से ये मुराद है कि ज़ेर ज़मीन जो पानी है, जहाँ से ट्यूबवेल और बोरिंग करके ट्यूबवेल और नलके वगैरह और मोटर वगैरह लगाई जाती है। तो अब एक कैलिफोर्निया से एक रिपोर्ट सामने आई है, बैनुल अक़वामी इदारा है, और उसने बताया है कि किस तरीके से दिन ब दिन जो पानी है नीचे कम होता जा रहा है और एक बड़ी किल्लत मुस्तकबिल में इंसानों के सामने खड़ी है। हाल ही में एक तहकीक में इंकशाफ किया गया है कि पूरी दुनिया में ज़ेर ज़मीन मीठे पानी के कुदरती ज़खायर सुकड़ रहे हैं, कम हो रहे हैं, और पिछली 2 दहाइयों में इस अमल में तेज़ी आ गई है। साइंसी जरीदे नेचर में शाया होने वाली तहकीक में ये बात सामने आई है कि इंसान ज़मीन के अंदर से पानी इस तेज़ी से निकाल रहा है कि बारिश उसे दोबारा भरने में नाकाम हो रही है। इसमें कहा गया है कि मौसमियाती तब्दीली भी ज़ेर ज़मीन पानी के ज़ख़ीरों और झीलों के झीलों को भरने के अमल को सुस्त कर रही है। ये अदाद व शुमार तकरीबन 1,70,000 पानी के कुदरती कुओं से लिए गए हैं, जो इन कुओं की निशानदेही के बाद टीम यह देखने में कामयाब हुई कि पानी कहाँ तेज़ी से गायब हो रहा है। इन आबी ज़खायर में से 15% ज़ख़ीरों में पानी की सतह हर साल 1.6 फुट से ज़्यादा नीचे जा रही है। दुनिया के कुछ खुश्क तरीन इलाकों में शामिल यही ईरान और मगरबी अमरीका हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के माहिर मायात स्कॉट जेसिको ने कहा है कि ये मुताला अपनी नौइयत का पहला है जिसमें आलमी सतह पर ज़मीनी पानी के डाटा का जायज़ा लिया गया है। और माजी में इस तरह के डाटा सैटेलाइट से आते थे, जो कि नासा की 2 जुड़वां सैटेलाइट्स जिसको ग्रेस कहते हैं उस पर मुनहसर थे। ये सैटेलाइट्स दुनिया को स्कैन करके आलमी सतह पर ज़मीनी पानी के नुकसान का अंदाज़ा लगाती थी। ताहम पानी के नुकसान की कुछ तफसीलात और बहाली का खला से पता लगाना मुश्किल था। स्कॉट जेसिको का कहना था कि सन 2000 से कई मुकामात पर ज़ेर ज़मीन पानी की मकदार में कमी आई है, लेकिन अगर मौसल इक़दामात अपनाए जाएँ तो नुकसानात की तलाफ़ी की जा सकती है। अब जानते हैं हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में भी ये बहुत बड़ा मसला है। अभी हमने हाल ही में सुना कि दुनिया बाकायदा तौर पर जब भी कोई फसल लगाई जाती है या जब भी कोई इस तरह का मामला सामने आता है, तो सबसे पहले दुनिया की जानिब से देखा जाता है कि क्या ये ज़्यादा पानी खपत फसल तो नहीं है। जैसे एक सफ़ेदा है, एक दरख्त है, अब वो पाकिस्तान में इतना तेज़ी से लगाया जाने वाला पौधा है, वो चूँकि 3-4 साल में तैयार हो जाता है, उसको बेच के लोग पैसा कमाते हैं, लेकिन वो पानी के लिए वो पानी का दुश्मन दरख्त समझा जाता है और धड़ाधड़ लगाया जा रहा है। चूँकि हमारे मुल्क में ना कोई रियासत की पॉलिसी है, ना हमारे मुल्क में कोई गवर्नेंस है, ना हमारे मुल्क में कोई हुकूमत है जो इन सारे मामलात को देखे कि हमारी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी अगर पानी की किल्लत का ये सिलसिला जारी रहा तो आने वाली नस्लों का क्या बनेगा। अब आप देखें कि वो फसल या वो चारा जो काश्त करने के लिए अब सऊदी अरेबिया को हमने को हज़ारों एकड़ दिए हैं, उसके बारे में कहा जाता है कि 2018 से सऊदी अरब ने अपने मुल्क में वो चारा काश्त करने पर पाबंदी लगाई हुई है, चूँकि वो बहुत ज़्यादा पानी खपत है उसकी। और उन्होंने 2-3 ममालिक से बात की, उन्होंने इनकार कर दिया सऊदी अरब को ज़मीन देने के लिए कि वहाँ पर वो चारा उगाया जा सके। बदकिस्मती ये है कि चंद लाख डॉलर्स के लिए पाकिस्तान ने वो ज़मीन दी है और यहाँ पे वो चारा उगाया जा रहा है, जिससे फिर पानी का नुकसान होगा। और कोई हमारे मुल्क में इन मामलात पर तो कोई तवज्जो देने को ही तैयार नहीं है। कोई इन मामलात को हल करने के लिए, एक भला और जस्टिस शाहिद करीम साहब का लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, और वो माहौलियाती आलूदगी के हवाले से और फिर पानी की जो ज़ाय होने का मामला है, इसके ऊपर उन्होंने बड़े तगड़े तरीके से कार्रवाई कर रहे हैं। और हर हफ्ते समात होती है जिसमें सबसे बड़ा मसला जो लाहौर का और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों का दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले और दूसरे नंबर पर होना है, और उसमें जो स्मोक का बहुत बड़ा एक इशू है
اس کے حوالے سے تو جسٹس شاہد کریم صاحب ایک جج صاحب ہیں، وہ اس معاملے کے اوپر رپورٹس بھی طلب کرتے رہتے ہیں، انٹرنیشنل ماہرین کو بھی بلاتے ہیں، ان سے بھی رائے لیتے ہیں، لیکن باقی ہمارے ملک میں جو نظام ہے وہ ایسے ہی چلتا جا رہا ہے، اور بدقسمتی سے اس کے اوپر ریاست کی کوئی ہمیں کنٹریبیوشن نظر نہیں آتی، جو انتہائی افسوسناک معاملہ ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ بجلی چوروں اور بل ادا نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کے لیے بجلی چوری روکنے اور ریکوری بہتر کرنے کے لیے 5 بجلی تقسیم کار کمپنیوں میں FIA افسران تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ ہم نے حال ہی میں سنا تھا کہ 7 لیسکو کے افسران کو بلایا ہے، جو لاہور کے بجلی کا کمپنی ہے، تو ان کو FIA نے بلایا ہے کہ اربوں روپے کی آپ نے اوور بلنگ کی ہے، اور اس بنیاد پر ان کو بلایا گیا۔ وہ 7 کے 7 افسران پیش نہیں ہوئے، انہوں نے کہا جی کہ ہم ابھی اویلیبل نہیں ہیں، اور آپ نے آنا ہوگا تو لیسکو ہیڈ کوارٹر آ کے تفتیش کریں، اور ساتھ ہمارے وکلاء موجود ہوں گے تو ہم شامل تفتیش ہوں گے۔ اب اس کے بعد یہ بات سامنے آئی ہے کہ FIA افسران کو تعینات کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ IMF شرائط پر بجلی چوری روکنے اور ریکوری بہتر کرنے کے اقدامات میں تیزی آ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق بجلی تقسیم کار کمپنیوں میں FIA افسران تعینات کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ FIA نے افسران کی تعیناتی سے متعلق پاور ڈویژن کو خط لکھ کر آگاہ کر دیا ہے۔ ذرائع FIA کا کہنا تھا کہ FIA افسران کی خدمات آئسکو، فیسکو، گیپکو، ٹیکسو اور کیکسو کے سپرد کی گئی ہیں۔ اقدام کا مقصد بجلی چوری روکنا اور بجلی بلز کی ریکوری بہتر کرنا ہے۔ ملازمین کا صارفین کے ساتھ بجلی چوری میں گٹھ جوڑ توڑنے میں مدد بھی ملے گی۔ پیسکو اور سیپکو اور ہیسکو میں FIA افسران پہلے ہی تعینات ہیں۔ 3 جو کمپنیز ہیں جس میں پیسکو، سیپکو اور ہیسکو، اس میں FIA پہلے ہی افسران تعینات ہیں۔ اب مزید 5 جو بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں ہیں ان میں تعیناتی کا FIA کے افسران کی تعیناتی کے حوالے سے تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور فیصلہ سامنے آیا ہے کہ وہاں پر جو تعینات کی جائے گی۔ دوسری طرف جو اہم تفصیل سامنے آئی ہے، لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی گئی ہے، اور اہم مقامات کو نواز شریف سمیت دیگر سیاستدانوں سے منسوب کرنے کا اقدام عدالت میں چیلنج کیا گیا ہے۔ آج شاید میں نے کسی ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ کسان اتحاد کے رہنماؤں سے ملاقات ہوئی ہے، صوبائی وزیر خوراک کی اور وزیر زراعت کی، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر بتایا ہے کہ نواز شریف کسان کارڈ سے 15 لاکھ کسانوں کو فائدہ ہوگا۔ حالانکہ یہ بیان دیا گیا تھا لاہور ہائی کورٹ میں کہ کسی بھی کارڈ پر آفیشیلی نواز شریف کا نام نہیں ہے، نہ ہی کسی ڈاکومنٹ پر نواز شریف کا نام ہے۔ اب یہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو نواز شریف سمیت دیگر سیاستدانوں کے نام پر سرکاری عمارتیں، سڑکیں اور پارکوں کو منسوب کرنے کا اقدام چیلنج کرتے ہوئے چیف سیکرٹری پنجاب، سیکرٹری لوکل گورنمنٹس میں دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ خواجہ آصف نے علامہ اقبال کی والدہ ایمان بی بی کے نام سے منسوب اسپتال کو اپنے والد کے نام سے تبدیل کر دیا۔ پاکستان کے سیاستدان نواز شریف، حمزہ شہباز شریف اور غلام دستگیر وغیرہ کے نام پر بھی متعدد سرکاری عمارتیں اور سڑکیں ہیں۔ حال ہی میں یہ اسکینڈل سامنے آیا تھا کہ علامہ محمد اقبال کی جو والدہ تھیں، ان کے نام پر سیال کوٹ میں امام بی بی کے نام سے ان کے نام سے منسوب ایک ہاسپٹل تھا، جس کو خواجہ آصف نے تبدیل کروا کے اپنے باپ کے نام پہ اس ہاسپٹل کا نام اپنے باپ کے نام پہ رکھ لیا ہے۔ اور اس کے علاوہ باقی کہا گیا کہ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، نواز شریف ہے، حمزہ شہباز شریف ہے اور غلام دستگیر وغیرہ، ان کے نام سے منسوب مختلف سرکاری عمارتیں اور سڑکیں ہیں۔ درخواست میں کہا گیا کہ عوامی پیسے کو ذاتی تشہیر کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ سرکاری عمارتوں کے نام قومی ہیروز، سائنس اور ادب کی دنیا میں اعلیٰ نام رکھنے والے افراد کے نام سے منسوب کیے جا سکتے ہیں۔ تمام سرکاری عمارتوں، پارکس اور اسپتال جو سیاستدانوں کے نام سے منسوب ہیں، ان کے نام غیر قانونی قرار دے کر تبدیل کرنے کا حکم دیا جائے۔ یہ ایک اہم درخواست ہے، لاہور ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ اس معاملے پر کیا حکم نامہ جاری کرتی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور سربراہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا تھا کہ جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے بیرسٹر علی ظفر صاحب کا نام، اور جو PTI کے جو رہنما تھے پارلیمانی لیڈر کے لیے اون عباس بپی کا نام دیا گیا تھا، جو جنوبی پنجاب کے صدر ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چیئرمین جب دوسری دفعہ انٹر پارٹی انتخابات ہونے تھے تو چیئرمین کے لیے بھی نام آیا تھا بیرسٹر
علی ظفر صاحب کا۔ پھر اس کے بعد بیرسٹر علی ظفر صاحب خود پیچھے ہٹ گئے تھے پی ٹی آئی کے چیئرمین کے لیے، اور انہوں نے کہا تھا کہ میری مصروفیت ہے اور میں نے عمران خان کے کیسز کو دیکھنا ہوتا ہے، تو میں اپنی پروفیشنل ذمہ داریاں بالکل ختم کر کے سیاسی عہدہ نہیں سنبھال سکتا۔ پھر اس کے بعد اب سامنے آیا کہ ان کو اپوزیشن لیڈر سینٹ میں بنانے کے لیے باقاعدہ طور پر اون عباس بپی نے درخواست جمع کروا دی تھی 19 سینیٹرز کے دستخطوں سے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی اپوزیشن لیڈر کے لیے شبلی فراز کا نام دیا گیا ہے عمران خان کی جانب سے، کہ شبلی فراز ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں، اور اس کے علاوہ جو اون عباس بپی ہیں وہی پارلیمانی لیڈر ہوں گے سینٹ میں پاکستان تحریک انصاف کے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب کی جگہ پہ شبلی فراز جو تقریباً 10 مہینے روپوش رہنے کے بعد، جو عمران خان کے پہلے بھی ان کے جو معاملات تھے، سیاسی معاملات ان کو دیکھتے تھے، اور وہ وفاقی عہدوں پہ بھی رہے ہیں اور عمران خان کے ساتھ بڑے قریبی ان کے تعلقات ہیں، اور ان کے گھر پر بھی چھاپے مار کارروائیاں اور سلسلہ ہوتا رہا۔ پھر پشاور ہائی کورٹ سے انہوں نے ضمانتیں لیں اور پھر وہ اسلام آباد آئے اور مختلف عدالتوں میں پیش ہوئے۔ تو اب یہ تفصیل سامنے آئی ہے کہ بیرسٹر علی ظفر کی جگہ شبلی فراز کو اپوزیشن لیڈر کا عہدہ دے دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی جانب سے۔ اپوزیشن عہدہ سینٹ میں دیا گیا ہے اور جو اون عباس بپی ہیں انہی کو پارلیمانی لیڈر بنانے کی توثیق کی ہے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔